बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हम आवाम की इस्लाह के लिए हर रोज़ कीमती नुस्खे इस चैनल हकीम सुंदरवी में शेयर करते हैं, अपलोड करते हैं। मोहतरम नाज़रीन, इस चैनल में जो भी हम नुस्खा आपको बतलाते हैं, या तो आपको हमारे दवाखाना पर आपको मिल सकता है, अगर आप ख़ुद बनाना चाहते हैं तो ख़ुद भी बना सकते हैं। हम जितना भी हो सकता है मुकम्मल रहनुमाई करने की कोशिश करते हैं। मोहतरम नाज़रीन, कोई दोस्त हमसे इस बारे में मालूमात चाहता है, अपनी मर्ज़ की तशख़ीस चाहता है, तो हम उनको मुकम्मल मालूमात ज़रूर देते हैं। मेरे दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो आपने इसको फॉरवर्ड भी करना है, दोस्तों को बताना है। आज की ये जो वीडियो है ये बहुत ही कारआमद वीडियो है। आपने इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। उसकी वजह यह है कि गर्मियों का मौसम आ रहा है, तो हर कोई गर्मी की शिद्दत की वजह से बहुत परेशान होता है। तो मेरे दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इससे छुटकारा मिल जाए, गर्मी हमें इंतहाई कम लगे, अगर आप चाहते हैं कि हमें मसाने में जो गर्मी है वो ख़त्म हो जाए, अगर चाहे ख़वातीन हैं या मर्द हैं, अगर आपको पेशाब जल जल कर आ रहा है, पेशाब चाहे जितना भी जल कर आ रहा है, चाहे पेशाब कितना भी गाढ़ा हो, तो मोहतरम नाज़रीन, अगर आप हमारे कहने पर ये तरीक़ा इस्तेमाल कर लें तो इंशाअल्लाह ताला आपका जो पेशाब है, इंशाअल्लाह ऐसे आप बिल्कुल फरागत के साथ फारग होंगे कि आप जो हैं खुश हो जाएंगे कि काश ये नुस्खा हमको, ये तरीक़ा, ये टोटका हमको इससे पहले ही मिल जाता। इसके जो फ़ायदे हैं वो अगर आपको समझ आ जाए तो इंशाअल्लाह आप अभी से ही वीडियो को ख़त्म होने से पहले इस नुस्खे को इस्तेमाल कर चुके होंगे। मोहतरम नाज़रीन, कुछ दोस्त कहते हैं कि हमारे खून में कमी है, पानी की कमी है। तो अगर आप चाहते हैं हमारा जिगर जो है काम ज़्यादा से ज़्यादा करे, हमारा जो है रंग सुर्ख हो जाए, तो असल वजह यही होती है कि मैदे और मसाने में गर्मी होती है, जिस वजह से इंसान का जो है चेहरा, उसके अंदर जो हुस्न होता है वो मानंद पड़ जाता है। अगर आप चाहते हैं कि ये चेहरा शाश बशाश हो जाए तो मोहतरम नाज़रीन, आपने ये तरीक़ा ज़रूर इस्तेमाल करना है। तो इसके अलावा और जो फ़ायदे हैं वो ये भी हैं, अगर आप कहते हैं कि हमें खून की कमी है, या जो दोस्त खून की बोतलें दे देते हैं तो उसके बाद उनका खून कम बनता है, तो वो भी अगर इसको इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह ताला उनको भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ख़ास करके पानी की कमी, मसाने की गर्मी, मैदे की गर्मी, जिगर की गर्मी, इसके लिए तो ये कमाल का नुस्खा है। अगर आप इसको इस्तेमाल कर लें, जैसे आजकल मौसम आ रहा है, अगर अपनी रूटीन बना लें, रोज़ाना एक बार आपने इसको इस्तेमाल करना है, तो इंशाअल्लाह ताला आपको इतना फ़ायदा होगा कि आप जैसे फौलाद का कुश्ता इस्तेमाल कर रहे हैं, शरबत फौलाद इस्तेमाल कर रहे हैं। बुज़ुर्गों ने हमें बतलाया कि जैसे लोहार जो होता है वो लोहे को गर्म करता है भट्टी में,
جب وہ لوہا لال سرخ ہو جاتا ہے اس کے بعد وہ پانی میں ڈبو دیتا ہے تاکہ جو لوہا ہے وہ سخت ہو جائے، ٹیڑھا نہ ہو، چاہے وہ ٹوٹ جائے۔ یہ لوہار کا ایک ذہن ہوتا ہے، اسی کے عین مطابق ہمارے استاد محترم سنیاسی بابا حکم علی صاحب جتنے بھی ان کے پاس مریض آتے تھے ان کو فرمایا کرتے تھے کہ بیٹا آپ نے یہ ہمارا دوا اس طریقے سے کھانا ہے۔ کس طریقے سے، وہ میں آپ کو بتلاتا ہوں۔ محترم ناظرین، آپ نے اس ویڈیو کو آخر تک دیکھنا ہے تاکہ آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی معلومات جو آپ کو نہ مل سکے، یہ نہ ہو بعد میں ہمیں فون کرتے ہیں حکیم صاحب ہمارے پاس ویڈیو دیکھنے کے لیے ٹائم نہیں ہے، آپ ہمیں کال پر بتا دیں۔ محترم ناظرین، جو ہم آپ کو ویڈیو میں بتا رہے ہیں وہ بار بار تو نہیں ہم آپ کو بتلا سکتے، لیکن ویڈیو کو آپ پلیز آخر تک دیکھیے گا۔ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے ایک گلاس جو ہے پانی کا لے لینا ہے، جیسے یہ ہے ٹھنڈا یخ، اگر ہو سکے تو آپ برف بھی اتنی لے سکتے ہیں۔ آپ نے ایک گلاس کے اندر ٹھنڈا یخ پانی لینا ہے، تو اس کے اندر آپ نے دودھ پتی، یہ دیکھیے گا، یہ آپ نے اس کے اندر میں آپ کے سامنے ڈالتا ہوں، آپ نے ایسے ڈال دینی ہے۔ یہ دیکھیے گا، اس کو کہتے ہیں چائے کی لسی۔ محترم ناظرین، جتنا آپ اس کے اندر برف کو ڈالیں گے یا ٹھنڈا یخ پانی کے اندر گرم گرم دودھ پتی یا چائے ڈالیں گے، اتنا ہی آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ اگر آپ برف نہیں ڈالنا چاہتے، پانی ٹھنڈا نہیں ڈالنا چاہتے، سادہ پانی ڈالیں گے تو آپ کو کم فائدہ ہوگا۔ اس لوہار کی طرح، جیسے لوہار بھٹی میں لوہے کو گرم کرتا ہے، اس کے بعد وہ پانی ٹھنڈے پانی میں اس کو ڈال دیتا ہے، اسی طرح گرم گرم دودھ پتی کو، گرم گرم چائے کو آپ نے برف میں ڈالنا ہے یا برف والا ٹھنڈا یخ پانی جو ہو اس کے اندر ڈالنا ہے، تو آپ کا یہ مشروب چائے کی لسی تیار ہو جائے گی۔ محترم ناظرین، ہمارے استاد محترم سنیاسی بابا حکم علی صاحب نے ہمیں بارہا بار بتلایا کہ بیٹو اس کا اتنا فائدہ ہے، اتنا فائدہ ہے، اگر آپ اس کو 2 مہینے مسلسل پی لو، اگر آپ گرمی میں، شدت کی گرمی میں اگر آپ باہر نکلیں گے، انشاءاللہ آپ کو گرمی کی شدت کم لگے گی، آپ کے اندر پانی کی کمی کم ہوگی۔ میرے دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ مہنگی ادویات سے چھٹکارا مل جائے تو آپ یہ نسخہ ضرور آزمائیے گا۔ تو میرے دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، دوستوں کو بتلانا ہے۔ تو میرے دوستو، خواتین و حضرات، یہ ہر ایک کے لیے یکساں مفید کا حامل نسخہ ہے، خاص کر کے عورتوں کی جتنی بھی مخصوص و عام بیماریاں ہیں ان کے لیے بھی یہ کمال کا نسخہ ہے۔ میرے بھائی، میرے دوستوں، میری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، اگر آپ کسی بھی حکیم صاحب سے کوئی بھی میڈیسن استعمال کر رہے ہیں لے کر، معدے کی، جگر کی، مثانے کی، تو آپ اس کو اس چائے کی لسی کے ساتھ کھائیں۔ انشاءاللہ آپ کو جہاں 2 مہینے میں آپ کی مرض جائے گی یا جانی ہے، وہ آپ کو 15 سے 20 دن میں ختم ہو جائے گی۔ تو میرے دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ اس پر ضرور عمل کریں گے اور دوستوں کو بتائیں گے، خاص کر کے جن کو جگر کا مسئلہ ہے، مثانے کی کمزوری ہے، مردانہ کمزوری ہے یا اعصابی کمزوری ہے، تو میرے دوستو آپ نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ تو اس کے بعد میں آپ کو اپنا تعارف کرانا ضروری سمجھتا ہوں، اس کے بعد میں آپ کو اس کا پرہیز بتلاؤں گا
کیا اپنے جگر اور مثانے اور معدے کی وجہ سے جو آپ ادویات کھا رہے ہیں یا آپ چائے کی لسی پی رہے ہیں تو آپ نے پرہیز کیا کرنا ہے؟ محترم ناظرین، میں ہوں حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی، طیبہ دواخانہ، قائم شدہ 1998، بے اولاد افراد کی عظیم علاج کا۔ موبائل نمبر ہے 0302419692۔ محترم ناظرین، اگر آپ واٹس اپ نمبر پر بھی رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ اسکرین پر نمبر نظر آ رہا ہے، تو آپ اس پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو محترم ناظرین، آپ نے اگر جگر کا مسئلہ ہے، معدے کی گرمی ہے، مثانے کا مسئلہ ہے، تو آپ نے لال مرچ نہیں کھانی، تلی ہوئی اشیاء سے پرہیز کرنا ہے، بریانی چاول وغیرہ آپ نے بالکل نہیں کھانے، سموسے پکوڑوں برگر شوارمے ان چیزوں کی پیزے وغیرہ ان چیزوں سے آپ نے بچنا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم صحت مند رہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا چہرہ جو ہے لال سرخ ہو، چمک اٹھے، دمک اٹھے، تو آپ اس پر ضرور عمل کیجئے گا۔ محترم ناظرین، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔